اللهم صل على محمد وآل محمد. اگر کوئی شخص رمضان کا روزہ توڑ دے یا روزہ نہ رکھے تو دینی اعتبار سے اس کو کفارہ دینا پڑتا ہے. اگر جان بوجھ کے اس نے روزہ توڑ دیا ہے یا جان بوجھ کے روزہ نہیں رکھا ہے تو اس کا کفارہ ایک روزے کے بدلے میں 60 روزے رکھنے پڑتے ہیں یا ایک روزے کے بدلے میں 60 الگ الگ غریب افراد کو 3 پاؤ خوراک والی کوئی چیز دینا پڑتی ہے. اگر یہ روزہ اس نے 10 روزہ توڑنے والی چیزوں میں سے 5 چیزوں میں سے کسی ایک کے ذریعے سے روزہ توڑا ہے, اگر اس نے کھانا پینا جمع یا استمنا یا سحری کے وقت تک جنابت کے عالم میں باقی رہنا ان 5 میں سے کسی ایک سے روزہ توڑا ہے تو پھر اس کو کفارہ دینا پڑے گا, یعنی 60 روزے رکھنے پڑیں گے یا 60 غریب افراد کو خوراک والی کوئی چیز 3 پاؤ دینا پڑے گی. پھر سے پیش نظر رکھیں, 5 چیزوں سے 5 میں سے کسی ایک چیز سے اگر اس نے روزہ توڑا تب اس کو کفارہ دینا ہے. کھانا پینا جمع استمنا یا سحری کے وقت تک جنابت کے عالم میں باقی رہنا. ویسے تو روزہ توڑنے والی 10 چیزیں ہیں, مگر اگر فرض کیجئے کہ اس نے روزہ خدا اور رسول کے بارے میں جھوٹ بیان کر کے, ائمہ کے بارے میں کوئی جھوٹ بیان کر کے یا کوئی غلط حدیث بیان کر کے روزہ توڑا ہے, اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا مگر کفارہ نہیں دینا. یا مثلا فرض کیجئے کہ اس نے جان بوجھ کے قے کر دیے تو جان بوجھ کے قے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے مگر کفارہ نہیں دینا. کفارہ فقط اس صورت میں دینا ہے کہ 5 میں سے کسی ایک چیز سے روزہ توڑا ہو تب اس کو روزے کا کفارہ دینا پڑے گا. اسی طرح سے اگر کوئی شخص ماہ رمضان کا قضا روزہ رکھتا ہے تو قضا روزے میں بھی اگر زوال کے بعد وہ روزہ توڑ دیتا ہے تو ایسی صورت میں اس کو کفارہ دینا پڑے گا, لیکن اس میں بھی یہ ہے کہ 4 میں سے کسی ایک چیز سے اس نے روزہ توڑا ہو تو کفارہ دینا ہوگا. وہ کیا ہے؟ کھانا پینا جمع اور استمنا. ان 4 میں سے کسی ایک سے اس نے روزہ توڑا ہو, اگرچہ رمضان کا قضا روزہ ہے, اگر اس نے زوال کے بعد روزہ توڑ دیا تو پھر کفارہ دینا پڑے گا. اس کا کفارہ کیا ہے؟ 10 غریب افراد کو 3 پاؤ کھانے پینے والی خوراک والی کوئی چیز دینا پڑے گی 10 افراد کو. اور اسی طرح سے اگر کوئی معین روزہ تھا, منت کا معین روزہ تھا, منت مانی تھی کہ میرا فلا کام ہو گیا تو میں روزہ رکھوں گا اور مثلاً 15 شعبان کو روزہ رکھوں گا تو یہ معین روزہ ہو جائے گا, 15 شعبان ہی کو روزہ رکھنا پڑے گا. اگر وہ 15 شعبان کو جان بوجھ کے روزہ نہ رکھے یا رکھے مگر توڑ دے تو ایسی صورت میں اس کو پھر کفارہ دینا پڑتا ہے, اور وہ کفارہ بھی یا 10 غریب افراد کو کھانے پینے والی کوئی چیز 3 پاؤ کی مقدار میں دے یا 10 افراد کو وہ کپڑے پہنائے. یہ وہ کفارے ہیں کہ اگر کوئی شخص رمضان کا روزہ توڑ دے یا رمضان کا قضا روزہ توڑ دے زوال کے بعد یا معین منت والا روزہ توڑ دے یا نہ رکھے تو ایسی صورت میں اس کو یہ کفارے دینے پڑتے ہیں. ہاں یہ بات پیش نظر رکھنا ضروری ہے کہ اسے معلوم ہو کہ جس چیز سے میں روزہ توڑ رہا ہوں یہ روزہ توڑنے والی چیز ہے. کھانے پینے کے بارے میں تو اکثر لوگ جانتے ہیں کہ اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, لیکن استمنا یعنی جان بوجھ کے منی نکالنا اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے یہ بہت سارے لوگوں کو نہیں معلوم ہے. اور اگر اس نے روزے کے عالم میں استمنا کر لیا اور اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کی وجہ سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, اس کے ذہن و وہم و گمان میں بھی نہیں تھا, چنانچہ اس نے استمنا کیا تو روزہ توڑ دیا اس نے, اب ایسی صورت میں چونکہ اس کو معلوم ہی نہیں تھا کہ اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے تو پھر اس کو کفارہ نہیں دینا ہے, اس چیز پر کفارہ نہیں دینا ہوگا اس کو. تو کفارہ بھی ایسی صورت میں دینا ہے کہ جب انسان کو معلوم ہو کہ ان چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, اگر اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے تو پھر کفارہ واجب نہیں ہوتا ہے. وصلی اللہ علی محمد و آل طاہر. اللہم صل علی محمد و آل محمد.